السلام علیکم ناظرین، این پی ایس ڈی میں آپ کا استقبال ہے۔ دیکھیے آج کی اہم خبر۔ ڈی ایس پی سے بول رہا ہوں، عوام کے لیے اتنی یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ لائن میں ایک دوسرے سے دور رہا کرو، اور جو آدمی جہاں پہ اکاؤنٹ کھلائے، آندھرا بینک میں اکاؤنٹ کھلائے تو وہ آندھرا میں جائیے، جو ایس بی آئی میں کھلائے تو ایس بی آئی میں جائیے، اور جو دوسرے برانچ میں کھلائے تو وہ دوسرے برانچ میں جائیے، اور سیونگ اکاؤنٹ والے سیونگ برانچ میں جائیے۔ دوسرے برانچوں کے دوسرے اکاؤنٹوں کے لے کے یہ لائن میں ٹھہر جا رہے، اور فنگر پرنٹس نہیں آ رہے، لائن میں ٹھہر جا رہے، اور لائن کو غیر ضروری بڑھا رہے، اور اکاؤنٹ میں پیسے ان کے ہی آتے جس کے کھاتے میں 1500 روپے رہتے، جس کا راشن لیے، راشن نہیں لیے اور اکاؤنٹ میں 1500 بول کے آ جا رہے، لائن بڑھا رہے۔ وائٹ کارڈ والے، وائٹ کارڈ والے، جو آدمی راشن کارڈ اس مہینے میں لیا، وائٹ کارڈ والا ہیڈ آف دا فیملی میں ہیڈ آف دا نمبر کو آ رہے، وہ چاہے سیونگ اکاؤنٹ ہو، چاہے وہ زیرو اکاؤنٹ ہو، چاہے آندھرا کا ہو، چاہے ایس بی آئی ہو۔ آپ کی سروس کب سے کب تک کھلی ہے؟ میری سروس صبح 7 بجے سے 3 بجے تک ہے۔ 3 بجے تک ہے، پبلک کے واسطے؟ پبلک کے واسطے، میرے کو سروس کا ٹائم 2 بجے تک دیا گیا، پھر بھی میں کوپریٹ کر کے چلا رہا تھا، آج جو ہے سو میں 2 بجے تک کروں گا۔ اچھا، آپ کا نام؟ میرا نام شیخ محمد گوس۔ یہ برانچ کیا آپ ہی تھے؟ چندو لال برادری برانچ، سی ایس پی۔ سی ایس پی، اچھا۔ وہ اپیل سے، پبلک سے اپیل کر دیجیے۔ میں پبلک سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس مہینے میں راشن لیے، ان کے اکاؤنٹ میں 1500 روپے ایک جنوں کو آ رہے، ایک اکاؤنٹ میں 4 جنوں کے نام ہوتے، اس میں سے ایک ہی آدمی کو پیسے مل رہے، پوروں کو نہیں مل رہے۔ اور جس کے اکاؤنٹ نہیں ہے، جس کے وائف کا انتقال ہو گیا، جس کے ہسبینڈ کا انتقال ہو گیا، جو پہلا نام ہے، ان کو پیسے نہیں ملے تو وہ پوسٹ آفس سے کلیکٹ کر سکتے۔ اور یہ بیماری کے لیے کیا بولنا چاہیں گے آپ؟ یہ کرونا کی بیماری ایک دوسرے کے لیے بہت خطرناک چیز ہے، اور ایک دوسرے سے دور رہیے۔ آپ لوگ اس بات کو یہ دیکھیے پہلے کہ کسی ہاسپٹل میں آپریشن ہوتا ہے تو جا کر دیکھتے، اے سی روم میں، تو وہاں پہ یہ بتاتے کہ چپل باہر اتارو، برقع باہر اتارو، ہاتھ دھو کے آؤ۔ کیوں بولتے؟ کہ وہ وائرس اس کو نہ پکڑے۔ تو اسی حساب سے یہ ایک دوسرے کو وائرس نہ پکڑے، اور ایک دوسرے سے وائرس گھر کو نہ لے جائے۔ حکومت ہمارے لیے اتنا کر رہی ہے، آپ لوگ حکومت کا کوآپریٹ نہیں کریں گے تو آپ لوگوں کے لیے لائف کے لیے نقصان دہ ہے۔ اکاؤنٹ میں جو پیسہ ہے وہ کہیں بھی نہیں جاتا، وہ آج نہیں کل نکال سکتے۔ یہ نیوز چینل جانے سے کیا بولنا چاہیں گے آپ؟ جی، نیوز چینل جانے سے کیا بول رہے ہیں پبلک؟ نیوز چینل والے بھی اچھی کوآپریٹ کر رہے ہیں، کافی ڈپارٹمنٹ بھی اچھا کوآپریٹ کر رہا ہے، مگر پبلک ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہی ہے، جس میں جو ہے سو ہمارے ڈپارٹمنٹ، پولیس ڈپارٹمنٹ، چینل ڈپارٹمنٹ کو بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بینک ڈپارٹمنٹ کو بھی مشکل کا سامنا کر رہا ہے۔ جس کے اکاؤنٹ بند ہو گئے وہ بھی باہر نکل کے آ رہے، جس کے اے ٹی ایم گم گئے وہ بھی باہر نکل کے آ رہے، جس کا اکاؤنٹ نہیں ہے وہ بھی باہر نکل کے آ رہے۔ اس میں کافی پبلک کو کوآپریٹ کرنا ہمارے سب لوگوں ڈپارٹمنٹ کے لیے بہت مشکل پیدا ہو گیا۔ پبلک ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہی، اور پبلک ہمارے ساتھ بتا رہی نہیں، سن رہی نہیں۔ ایک آدمی کے اکاؤنٹ میں پیسے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ دو دو تین تین چلے آ جاتے ہیں۔ نہیں، پبلک میں یہ غلط فہمی ہے کہ پیسے آنے کے بعد بھی نہیں مل رہے، ایسا کچھ ہے کیا صاحب؟ پبلک میں غلط فہمی یہ نہیں ہے کہ پیسے آنے کے بعد نہیں رہے، پبلک یہ چاہ رہی ہے کہ اکاؤنٹ میں پیسے ایک کو آئے تو سب کو آ رہے۔ اچھا، انہوں بولے، انہوں سنے، انہوں آ گئے لائن میں صبح 5 بجے سے۔ ٹھیک ہے، اکاؤنٹ میں انہیں کے آتے جو اس مہینے میں راشن لیے، راشن لیے، اور راشن کارڈ میں ہیڈ آف دا فیملی، ہیڈ آف دا فیملی۔